अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुह। जैसा कि आप सब जानते हैं कि हर हफ्ते की रात 9 बजे हमारे हदाया जूम सेशंस होते हैं किसी ना किसी टॉपिक पे। आज भी एक अहम टॉपिक है कि अपनी जिंदगी के मकसद को पहचानना, कि हमारी जिंदगी सिर्फ यही नहीं है कि हम दुनिया में आए हैं, खाएं पिएं बच्चे पैदा करें और बस खत्म हो जाए। लेकिन उसके अलावा कि उसी इन्हीं जिम्मेदारियों में हमने अपने मकासद भी ढूंढने हैं, इनको ही एक मकसद समझ के करना है। तो उसके लिए जो है वो हमारी आज जो स्पीकर है वो सैयदा उज़मा बतूल उस्ताजा है, और इंडिया से, हैदराबाद से उनका ताल्लुक है। इस्लामिक कोच हैं। इसके अलावा उन्होंने इस्लामिक नफ्सियात और काउंसलिंग की में जो है पोस्ट ग्रेजुएट डिप्लोमा हासिल किया हुआ है। साथ ही उनके पास ट्रॉमा इन्फॉर्म ट्रेनिंग और स्टूडेंट काउंसलिंग की सनदें भी मौजूद हैं। इसके अलावा वो पॉजिटिव साइकोलॉजी की भी तरबियत याफ्ता है और जज्बाती खुशहाली को इस्लामी असूलों के साथ हम आहंग करते हैं। और उलूम शरीयत की तालिबा हैं। उन्होंने इस्लामी बुनियादी उलूम में डिप्लोमा किया है और उन्हें मदीना मुनव्वरा के फाजिल असातिज़ा से अकीदा और फ़िक़्ह की क्लासिकी कुतब में अजाज़ा हासिल करने का मौका भी मिला है। 8 साल से जायद अरसे से तजवीज़ पढ़ा रही हैं और मुस्तनिद उस्ताजा की ज़ेर निगरानी कुरान मजीद की मुख्तलिफ किरातों का मुतालिया मुकम्मल कर चुके हैं। वो मुस्लिम खवातीन की मदद करने के लिए पुरअज़म है ताकि वो अल्लाह ताला से अपना ताल्लुक दोबारा इस्तवार कर सकें, अपनी शनाख्त को मजबूत बनाएं और मकसद, बसीरत और कल्बी सुकून के साथ जिंदगी बसर करें। तो ये है हमारी उस्ताजा सैयदा उज़मा बतूल। अब वो बताएंगी आपको कि जो नॉलेज उनके पास है कि जिंदगी का मकसद क्या होना चाहिए। अस्सलाम वालेकुम राजी। वालेकुम अस्सलाम रहमतुल्लाहि वबरकातुहू। पहले तो मैं बड़ी मशहूर हूँ आप सबकी कि आपने मुझे मौका दिया कि मैं कुछ अपनी नॉलेज जो है, अपना तजुर्बा जो है और इस टॉपिक के हवाले से कुछ जो मेरा इल्म है और इसकी समझ है मैं आप सबके सामने रख सकूं, आपके साथ इसको शेयर कर सकूं। तो अल्हम्दुलिल्लाह, अल्लाह ताला का बहुत बड़ा एहसान है कि अल्लाह ताला ने मौका दिया और आप सब ने ताउन किया ताकि मैं जो है इस चीज़ को शेयर कर सकूं। एंड आई एम रियली ग्रेटफुल, अल्हम्दुलिल्लाह। सो अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। रब्बि इश्रह ली सदरी व यस्सिर ली अमरी वहलुल उक़दतम मिन लिसानी यफ़क़हू क़ौली। रब्बि यस्सिर व ला तुअस्सिर वतम्मिम बिल ख़ैर वबिका नस्तईनु या फ़त्ताह। रब्बना ज़िदना इल्मा, रब्बना ज़िदना इल्मा, रब्बना ज़िदना इल्मा। अल्लाहुम्मा फ़क़िहना फ़िद्दीन, अल्लाहुम्मा फ़क़िहना फ़िद्दीन, अल्लाहुम्मा फ़क़िहना फ़िद्दीन या रब्बल आलमीन। अल्हम्दुलिल्लाह। कैसे हैं आप सब? और अहलन व सहलन व मरहबन बिकुम आज के सेशन में। बहुत सारे लोग मेरे लिए बिल्कुल नए हैं, लेकिन मुझे यकीन है कि ज़रूर आपसे वैसे ही हमारा कनेक्शन बनेगा और इंशाल्लाह बहुत कुछ सीखने को मिलेगा आज के सेशन में एक दूसरे से। तो सबसे पहले आप मुझे बताएं, क्या अच्छा चल रहा है जिंदगी में? क्या अच्छी बात हो रही है? किस चीज के लिए अल्लाह ताला का मजीद आपका दिल शुक्रगुजार है? हम्म। कुरान सीख रहे हैं, जबरदस्त, ये तो बहुत अच्छी बात है। अल्हम्दुलिल्लाह, अल्लाह ताला हम सबको तौफीक दें कि हम अपनी आखिरी सांसों तक जो है इल्म नाफे सीखते रहें, उस पर अमल करने वाले बने। अल्हम्दुलिल्लाह। और मेरे सेशन के लिए अल्हम्दुलिल्लाह, जज़ाकल्लाह खैरन, तफसीर सीख रहे हैं, जबरदस्त, घर बैठे बैठे सीख रहे हैं, बहुत अच्छी बात। सेल्फ अवेयरनेस, ब्यूटीफुल। बिल्कुल, हमें अपने बारे में पता होना, सेल्फ अवेयर होना, ये बहुत बड़ी नेमत है अल्लाह ताला की तरफ से, है ना। और मैं एक चीज पहले डिस्क्लेमर दे दूं कि मेरी उर्दू जिस तरह सिस्टर मिसबा की उर्दू है ना, बिल्कुल उस तरह नहीं है। मेरी उर्दू बड़ी हैंडीकैप है और मैं काफी शायद इंग्लिश के अल्फाज इस्तेमाल करूं बीच में। तो पहले ही मैं माजरत ख्वाह हूं आप सबसे कि प्लीज मुझे माफ कर दें और मेरे साथ एडजस्ट कर लें। मैं सीख रही हूँ, लेकिन उतनी महारत या उबूर मेरा इस जुबान पे उतना नहीं है, ठीक। तो मैं इसको पहले ही मैं एक्सक्यूज कर लूँ। उनका जो मैंने उर्दू सुनी है, इट वाज सो ब्यूटीफुल। अल्लाह ताला जो है उनसे खैर का काम लेता रहे और अल्लाह ताला उनको हमेशा चूज करें एंड कभी रिप्लेस ना करें इन सबको, सारी सिस्टर्स को। सबसे पहले आज जो हम मौजू पे बात करने लगे हैं, ये एक बहुत ही अ, एक सिंपल सी बात है जो हमें पता ही है, यानी कि ऐसा मौजू जिसको शायद बज़ाहिर हम बहुत सिंपल इसको लेते हैं, लेकिन हकीकत में हमारी पूरी जिंदगी का जो डायरेक्शन है ना, ये इस चीज पे डिपेंड करता है कि
हमारे अपनी जिंदगी का मकसद तलाश करना। क्योंकि हम सबकी जिंदगी ना बहुत से जिम्मेदारियों से भरी हुई है। हम यानी हम मैं से माँ हो गई हैं, कोई बेटी हैं, और फिर कोई बीवी हैं, कोई स्टूडेंट हैं, कोई टीचर हैं, कोई प्रोफेशनल हैं। हम सुबह सब उठते हैं, अपने काम करते हैं, अपनी जिम्मेदारियां पूरी करते हैं, एक दिन खत्म होता है, फिर हम दूसरे दिन की प्लानिंग शुरू कर देते हैं। लेकिन कभी इन सब के दरमियान हमने सोचना छोड़ दिया इस चीज का कि हम जो कर रहे हैं वो क्यों कर रहे हैं, मेरी जिंदगी किस सिम जा रही है। और शायद सबसे अहम सवाल ये है, क्या मैं सिर्फ जिंदगी गुजार रही हूँ या मैं मकसद के साथ इस जिंदगी को गुजार रही हूँ। क्योंकि दोनों में बड़ा फर्क है। एक चीज ये कि आप बस यूं ही जिस तरह जिंदगी में चीजें आ रही हैं आप करें और कर गुजरें, और आपका कोई उसके पीछे मकसद ना हो। क्योंकि कभी ऐसा भी होता है ना कि इंसान के पास बज़ाहिर सब कुछ मौजूद होता है, उसकी फैमिली होती है, उसके ताल्लुकात होते हैं, आराम होता है जिंदगी में, लग्जरीज होते हैं, फिर भी अंदर कहीं एक खला सा है, दिल के अंदर खालीपन सा है, ऐसा लगता है जैसे कुछ कुछ नहीं है, कुछ मिसिंग है। और बाज औकात मसला ये नहीं होता कि हमारी जिंदगी में कुछ करने के लिए नहीं है, करने के लिए तो बहुत कुछ है, शायद हम जरूरत से ज्यादा ही मसरूफ है। मसला ये होता है कि हमें अपने वाई का शऊर नहीं होता, यानी क्यों मैं कर रही हूँ, है ना। मुझे मालूम है कि मैं क्या कर रही हूँ, क्या लेकिन मुझे ये मालूम है कि मैं क्यों कर रही हूँ। ये सबसे अहम सवाल है। क्योंकि और या बात सिर्फ ये नहीं है कि जब हम मकसद को जान लेते हैं ना, इससे हमारी हर मुश्किल खत्म नहीं हो जाती। यानी हमें इस चीज से ये मदद मिलती है कि हम जो हमारी जिम्मेदारियां हैं, हमारे करने वाले काम हैं, हमारे फराइज जो हम अदा कर रहे हैं, जो भी चीजें जिंदगी में कर रहे हैं, चाहे वो इल्म हासिल करना, चाहे वो अपने घर वालों के लिए कुछ करना, चाहे हम उम्मत के लिए कुछ कर रहे हैं, उन सब चीजों में फर्क पैदा हो जाता है। तो आज इस सेशन में हम इसी पर बात करेंगे कि मैं क्यों पैदा की गई हूँ, मेरी जिंदगी का असल मकसद क्या है, और इस बड़े मकसद के अंदर मैं अपनी जो जिंदगी के मेरे रोल्स हैं, मेरी सलाहियतें हैं, मेरी रोजमर्रा की जिम्मेदारियां हैं, वो कहाँ फिट होती हैं। और मैं चाहूंगी कि आज हम सिर्फ सेशन को सुनी नहीं, बल्कि ना आपको मैं रोक रोक के चीजें आपसे लिखवाऊंगी। तो कोशिश करें कि आपके पास एक डायरी मौजूद हो, आप उस पर लिखें। क्योंकि हमने सिर्फ ये नहीं जानना कि भाई मकसद क्या है, हम सबको पता है, बल्कि ये जानना है मेरा मकसद क्या है, और क्या मेरी आज की जिंदगी इस मकसद के मुताबिक चल रही है या नहीं। हम्म तो सबसे पहले मेरा आप सबसे ये सवाल है, और वक्तन व फक्तन मैं आपसे सवालात करूंगी, और उम्मीद रखती हूँ कि आप मुझे चैट में इसका जवाब देंगे, ठीक। कि हमें क्यों अल्लाह ताला ने पैदा किया, हमारी क्या समझ है इस ताल्लुक से, कुरान से हमें क्या पता चलता है। हम्म क्यों अल्लाह ने हमें पैदा किया? इबादत के लिए, बिल्कुल ठीक। और और कोई बताए? अपनी इबादत के लिए, ठीक। इबादत का मतलब क्या है? इबादत का मतलब क्या है? कि हम मुसल्ले पे बैठे रहें, और हम जो है तस्बीह करते रहें, और जो है हम दुआएं मांगते रहें, और नमाज पढ़ते रहें, लंबी लंबी रकअतें पढ़ें, इसलिए अल्लाह को राजी करने वाले अमाल करें, ठीक है। अल्लाह की बंदगी और उसकी मर्जी के मुताबिक जिंदगी गुजार। बहुत खूब, जबरदस्त, बारक अल्लाह फीक। बिल्कुल। यानी कि हम अपनी जिंदगी अल्लाह ताला की मर्जी के मुताबिक और अल्लाह की रजा के लिए गुजारें, चाहे वो हम जो भी करें उसमें अल्लाह की रजा शामिल हो, ठीक। क्योंकि इबादत की जब बात हम करते हैं तो लोगों को लगता है कि इबादत ये है कि जी आप नमाज पढ़ें, आप रोजा रखें, आप हज पे चले जाएं, आप सदका दे दें, आपने जो नफील अमाल जो है आप कर लें तो ये काफी हो जाएगा। इबादत वो तो कुछ हमारे इसमें से फराइज हैं, अल्लाह ने हम पर फर्ज किए हैं, हम सब ने करने ही है। लेकिन इबादत ये है कि आप हर उस काम को करें जो अल्लाह को राजी करता है, और अल्लाह ताला ने कहा है उस काम को करने के लिए, और हर उस काम से रुक जाएं जिससे अल्लाह नाराज होता है, ठीक है। तो ये चीज है जो हम समझें, पहली चीज कि इबादत क्या है। तो हमें ये समझने की जरूरत है, और इसी पे इंशाल्लाह बात करें। तो वैसे हम कहानियों के साथ शुरू करेंगे। तो सबसे पहले एक छोटी सी कहानी, बहुत लंबी नहीं है, कहानी सुनानी है मैंने, छोटी सी। एक खातून थी, बहुत ही खूबसूरत, बहुत ही मालदार खातून,
बहुत ही ज़हीन, और यानी माशरे में बहुत उनकी इज्जत थी क्योंकि बहुत ही ऑनरेबल फैमिली से उनका ताल्लुक था। ठीक है। और बहुत ही कम उम्र में ही उनकी शादी हुई। ठीक। और फिर उनके बच्चे हुए, और फिर उनके जो है हस्बैंड, उनका इंतकाल हो गया। फिर उनकी दूसरी दफा शादी हुई, और दूसरी दफा शादी होने पर भी ऐसा ही कुछ हुआ कि बच्चे हुए हैं, और फिर मियाँ की डेथ हो गई है। और फिर उसके बाद उनकी शादी उनके बहुत ही काफी लेट उम्र में और एक इंसान से होती है। और उस इंसान की जिंदगी आसान नहीं होती। ठीक है, बड़ी मुश्किलात का सामना करना पड़ता है। शुरू में तो आसानी होती है, लेकिन बाद में बहुत ज्यादा मुश्किल हो जाती है। और ये कि सारा माल, अपनी सेहत, अपनी जिंदगी, अपनी सारी तवानाइयां वो इसी मकसद में लगा देती हैं, और फिर वो इस दुनिया से चली जाती हैं। ठीक है। आपके हिसाब से अगर आप किसी इंसान की जिंदगी को सुनते हैं कि कोई खातून है, उनके मियाँ का 2 दफा इंतकाल हो गया है, तीसरी दफा उनकी शादी हुई है, सारा माल, सारी चीजें जो हैं एक मकसद के पीछे लग गई हैं, तो हम एक इंसान होने के नाते ऐसी जिंदगी को कैसी जिंदगी कहते हैं? मतलब कामयाब जिंदगी कहते हैं, आसान जिंदगी कहते हैं, क्या कहते हैं? मतलब दो मियाँ का गुजर जाना, तीसरी दफा शादी होना, फिर जिंदगी सारी डिस्टर्ब हो जाना, हमारी नजर में कैसी जिंदगी है ये? बहुत मुश्किल, मशक्कत से भरी हुई, है ना? लेकिन उसके बाद भी अगर उस खातून ने उम्मीद नहीं छोड़ी, और वो बिल्कुल भी थोड़ा भी उनके दिल में अफसोस या किसी भी किस्म का ये कि नहीं मेरे साथ ऐसे क्यों हुआ, ये सवाल नहीं था। और दोनों शादियों में उनके शोहरों का इंतकाल होने के बाद भी वो नाउमीद नहीं थी। क्या लगता है आपको, ऐसा क्यों? क्या वजह है कि वो नाउमीद नहीं हुई? और क्या आपको अंदाजा हो रहा है कि मैं किन खातून की बात कर रही हूँ? अल्लाह पर तवक्कल, बिल्कुल खदीजा रदी अल्लाह अन्हा। क्या चीज है जो हमारे पास अगर एक दफा हमारा कोई अपना बिछड़ जाए, कोई रिश्ता खत्म हो जाए, हमारा दिल तो टूट जाता है, हम तो जीने की उम्मीद छोड़ देते हैं। लेकिन ऐसा क्या है कि वो आगे बढ़ती नहीं अपनी जिंदगी में? और वैसे ही अगर हम मिसाल लें जो है मरियम रदियल्लाहु अन्हा का, तो मरियम अलैहिस्सलाम की, तो वहां पर आप देखें उनकी जिंदगी में उनको बहुत बड़ी जिम्मेदारी दे दी गई। यानी कि उनको ये बताया गया कि जी आपको यानी बच्चा होने वाला है, और फिर उनको पता है कि उनको किसी शख्स ने नहीं टच किया, ऐसा कुछ भी नहीं है। और फिर अल्लाह ताला ने उनको एक मिशन दिया क्योंकि उनकी अम्मी ने दुआ मांगी थी उनके लिए, और फिर वो बिल्कुल अल्लाह ताला ने जैसा हुक्म दिया उसकी पैरवी की, अकेले सारी दुनिया को फेस किया। कितनी मुश्किल वो जिंदगी होगी। और अगर कोई उस जिंदगी को देखे और उस सारे हालात को देखे, कोई नहीं समझ सकता कि ये आसान है, बहुत मशक्कत है, बहुत ज्यादा थका देने वाली चीजें हैं। लेकिन फिर भी वो अपने मकसद में कामयाब रही। क्या वजह है इसकी? हम समझते हैं ना जिंदगी का मकसद ये है कि जिंदगी आसानी के साथ हो, कोई इसमें परेशानियां ना हो, कोई हमें तकालीफ ना हो, बस सब कुछ खुशी खुशी, हंसी खुशी हो जाए, और हम ऐसे ही चले जाएं। ऐसा हम देखते हैं कि मरियम अलैहिस्सलाम की जिंदगी में भी नहीं है। वहां पर भी वो बिल्कुल कहीं पे टूटी नहीं है, बिल्कुल गिव अप नहीं किया, और वो आगे बढ़ती रही। क्यों ऐसा लगता है आपको कि उन्होंने ऐसा कैसे कर लिया? वजह क्या होगी? हालात मुश्किल हैं, लोगों के ताने हैं, लोगों की नजरें हैं, हम्म हर किस्म की बातें लोग उनके ताल्लुक से कर रहे हैं, लेकिन वो टूट नहीं रही हैं। ईमान की मजबूती, ठीक। अब उसके बाद हम चलते हैं, आसिया अलैहिस्सलाम के बारे में बात करते हैं। उनकी जिंदगी भी तो कोई आसान नहीं है। वहां पर वो दुनिया के सबसे जालिम शख्स के साथ रह रही, जो अपने आप को खुदा बोल रहा है और जुल्म कर रहा है उनके ऊपर। लेकिन वो वहां पर भी नहीं थक रही। उनको किसी किस्म का कोई चीज के बारे में अफसोस नहीं, और कोई चीज के बारे में उनको वो नहीं है कि मैं कैसे करूंगी और सारा क्या होगा। क्यों? क्यों ये सारी खवातीन जो हैं अल्लाह ताला उनसे राजी हो? क्या वजह है कि वो इतनी फर्म है अपने जिंदगी को गुजारने में और किसी कंप्लेन को ना करने में? स्ट्रॉन्ग ईमान, तकवा, ठीक। और उनका जिंदगी का मकसद, क्योंकि देखें हम दुनिया में, आज की दुनिया में ये समझते हैं कि पैसा जरूरी है, कामयाबी के लिए शादी जरूरी है, खुशी के लिए बच्चे जरूरी हैं, अच्छी नौकरी जरूरी है। हाँ, अगर कोई अपना छूट जाता है, मियाँ गुजर जाते हैं, सेपरेशन हो जाती है, तो कोई मुमकिन नहीं कि वो बंदा खुश रह सके, उसका ईमान जो है पुख्ता हो, ऐसा नहीं हो सकता। क्या रीजन है कि इतने सारे लॉसेस के बाद भी वो लोग
بالکل دل کے اندر مطمئن ہیں اور وہ اپنی زندگی کو اسی پیشن انتھوزیازم کے ساتھ جی رہے ہیں. بات صرف یہ ہے کہ ان کے زندگی کا مقصد، ان کو پتا ہے کہ اللہ تعالیٰ نے ان کو ایک مقصد کے تحت پیدا کیا، انہوں نے اس مقصد کو پورا کرنا ہے، اور انہوں نے اپنا حصہ جو وہ ڈال سکتے ہیں وہ ڈالنا ہے، اور انہوں نے اس دنیا سے چلے جانا ہے. کوئی رشتہ، کوئی تعلق، کوئی بزنس، کوئی چیز ان کی آئیڈینٹی نہیں ہے. ان کی آئیڈینٹی یہ ہے کہ وہ اللہ کی بندی ہیں. اللہ تعالیٰ نے ان کو اس چیز کے لیے چنا ہے، اور اللہ تعالیٰ نے انہیں یوں ہی پیدا نہیں کیا. یہ سب سے امپورٹنٹ انڈرسٹینڈنگ ہے جب ہم بات کرتے ہیں مقصد زندگی کی. سمجھ آ رہی ہے سب کو؟ یعنی مقصد کے بغیر نا زندگی بڑی خالی محسوس ہوتی. زندگی میں پرپس انسان کو نا ڈائریکشن اور موٹیویشن دیتا ہے، اندر سے ہمیں یعنی مطمئن فیل ہوتا ہے. جب زندگی میں مقصد واضح نہ ہو تو انسان کے پاس بظاہر بہت کچھ ہو سکتا ہے. ہمارے پاس فیملی ہو سکتی ہے، ہمارے پاس پوزیشنز ہو سکتے ہیں، ہماری سوشل لائف ہو سکتی ہے، سب کچھ ہے، مال ہے، دولت ہے، رتبہ ہے، لیکن اندر ایک بہت زیادہ خالی پن ہے. یعنی بہت ساری عورتیں ہم میں سے ایسی ہوتی ہیں جو اپنی پوری شناخت صرف بچوں یا اپنے شوہروں سے اٹیچ کر دیتی ہیں. پھر جب بچے بڑے ہو جاتے ہیں یا میاں مصروف ہو جاتے ہیں تو انہیں یہ خالی پن مزید اندر سے کچوٹتا ہے کہ کتنا میں خالی ہو گئی، کرنے کے لیے کچھ بھی نہیں ہے میرے پاس. یعنی اس وجہ سے ہمیں ضرورت ہے کہ اپنے اصل مقصد کو پہچانیں. اگر میری پوری پہچان صرف میرے ایک رول سے جڑی ہو تو جب وہ رول بدل جائے گا تو میں کون رہ جاؤں گی؟ اگر میں کسی کی بیوی نہ رہی تو کیا میں ختم ہو جاؤں گی؟ اگر میں کسی کی ماں نہیں کہلاؤں گی کیا تو میں ختم ہو جاؤں گی؟ ہاں، اگر آج میرے پاس وہ پوزیشن نہیں ہے جو پہلے ہوا کرتا تھا تو کیا میں ختم ہو جاؤں گی؟ یہ سوال ہے اور یہ چیز ہے ہم سب کو سوچنے والی. یعنی پرپس کا ہونا، یعنی بہت بڑا پرپس ہونا ضروری نہیں ہوتا. یعنی ہم ایک بامقصد زندگی گزاریں اس کا یہ مطلب نہیں ہے کہ آپ نے جی نکل جانا ہے سوسائٹی میں، آپ نے جانا ہے بڑے امپیکٹ کریٹ کرنے، لاکھوں لوگوں کو چیریٹی دینی ہے یا پبلک سپیکر بننا ہے. اس طرح کا کچھ بھی نہیں ہے. ہم نے روزانہ چھوٹے چھوٹے قدم اٹھانے ہیں. ہم نے اپنے گھر سے شروع کرنا ہے، اپنے بچوں سے شروع کرنا ہے، ہم نے علم حاصل کرنا ہے، ہم نے چھوٹے چھوٹے کام ایسے کرنے ہیں جو ہمارے لیے امپیکٹ کریٹ کر سکے. یعنی پرپس ہمیشہ نا یعنی بڑا نہیں ہوتا. کبھی یہ نہیں سمجھیں کہ بہت بڑا کوئی ہم نے عظیم کام کرنا ہے تبھی میری زندگی بامقصد بنے گی. کیونکہ اسلام میں نا بڑا واضح اللہ سبحانہ تعالیٰ نے ہماری زندگی کا مقصد بیان کر دیا. اللہ تعالیٰ فرماتے ہیں سورۃ الذاریات میں وَمَا خَلَقْتُ الْجِنَّ وَالْإِنسَ إِلَّا لِيَعْبُدُونَ، میں نے جنوں اور انسانوں کو صرف اپنی عبادت کے لیے پیدا کیا ہے. یعنی یہاں ایک بہت اہم بات ہے سمجھنے والی کہ عبادت صرف نماز، روزہ، حج یا قرآن پڑھنے تک محدود نہیں ہے. صحیح نیت کے ساتھ، مخلص نیت کے ساتھ آپ نے کھانا بنانا، اپنے بچوں کو دیکھنا، والدین کی خدمت کرنا، پڑھائی کرنا، پڑھانا، گھر سنبھالنا، آرام کرنا تاکہ آپ اگلے دن کی ذمہ داریاں بہتر طریقے سے ادا کر سکیں، یہ سب عبادت بن سکتے ہیں. یعنی کہ پرپس از اکول ٹو اللہ تعالیٰ کی رضا. جو اللہ تعالیٰ نے مجھے زندگی دی ہے، جو اللہ تعالیٰ نے مجھے زندگی میں ذمہ داریاں دی ہیں، اس میں اللہ کی رضا حاصل کروں، یہ میری زندگی کا مقصد ہے. ٹھیک، نیت پہ نا ہر چیز ڈیپینڈ کرتی ہے نا. ہمارے سارے اعمال کا دار و مدار نیت پر ہے. یعنی نیت ایک آپ کی آرڈینری لائف میں کرنے والی چیز کو نا عبادت میں بدل دیتی ہے. مثلا میں صرف کھانا نہیں بنا رہی، میں اپنے گھر والوں کی خدمت کر رہی تاکہ وہ ان کے جسم سٹرونگ ہو سکیں، تاکہ وہ بہترین طریقے سے اپنے فرائض پورے کر سکیں، اپنی ذمہ داریاں پوری کر سکیں. میں صرف بچے کو فیڈ نہیں کر رہی، میں ایک امانت کی حفاظت کر رہی ہوں. میں صرف پڑھائی نہیں کر رہی، میں علم حاصل کر رہی ہوں تاکہ اللہ تعالیٰ کی رضا کے لیے بہتر بن سکوں، اپنے ذمہ داریوں کو بہتر طریقے سے ادا کر سکوں، اپنے تعلقات کا خیال رکھ سکوں. میں صرف کما نہیں رہی، میں حلال طریقے سے اپنے لیے کما رہی ہوں، ہے نا. کیونکہ
देखिए, अब हमें लगता है कि ठीक है, मुझे पता है कि अल्लाह ने मुझे इबादत के लिए पैदा किया है और ये सारी चीजें हैं, लेकिन हम ये भी सोचते हैं कि जिंदगी मेरी आसान क्यों है, फलां की मुश्किल क्यों है। और देखें तो वो लोग भी तो कर रहे हैं सब कुछ, उनकी जिंदगी में कुछ परेशानी नहीं हो रही, तो मैंने क्यों मशक्कत उठाना है, मैंने क्यों ये नहीं करना या वो नहीं करना। देखें, अल्लाह ताला ने बड़ी वाज़े अल्फाज में सूरतुल मुल्क में आयत नंबर 2 में क्या कहा, अल्लज़ी खलक़ल मौत वल हयात लियब्लुवकुम अय्युकुम अहसनु अमला। वो जिसने मौत और जिंदगी को पैदा किया ताकि तुम्हें आजमाए, तुम्हें अमल के एतबार से कौन बेहतर है। यानी ये जिंदगी हमारे लिए इम्तिहान है। ऐसा है ही नहीं कि हम यहाँ पे एंजॉय करने आए हैं। क्लियरली हमें बताया गया है कि आपको आजमाएंगे अल्लाह सुब्हानहू तआला, किस चीज से, कि हम अमल के एतबार से हम में से बेहतर कौन है ना। यानी सिर्फ ये नहीं कि आजमाइशें होंगी, मुश्किलात होंगी, कभी कभी हमारी नियामतें भी हमारे लिए आजमाइश हों। हम्म हमारी बीमारी भी आजमाइश हो सकती है, और हमारी सेहत भी हो सकती है, हमारी गुर्बत भी हो सकती है, हमारा हमारा माल भी हमारे लिए हो सकता है। कभी कभी हमारे लिए शोहरत भी आजमाइश हो सकती है, कभी रिजेक्शन भी हो सकता है। और जितने मौके अल्लाह सुब्हानहू तआला हमें देते हैं वो भी हमारे लिए आजमाइश हो सकते हैं, और कभी कभी जो नुकसानात हम झेलते हैं वो सब कुछ, यानी कि हमारी खूबसूरती हो जाए, माल हो जाए, हमारा इन्फ्लुएंस हो जाए, हमारी सलाहियतें हो जाए, सब अमानत है और सब आजमाइश भी है। यानी हम अक्सर अल्लाह सुब्हानहू तआला से कहते हैं कि मुझे ये नेमत दे दें, लेकिन क्या हमने कभी ये सोचा है कि अगर मिल गई तो मैं इसका इम्तिहान वो कैसे पास करूं। हम इस दुनिया में इसलिए नहीं आए कि हम खेल कूद के वापस निकल जाएं, हम सेल अटेंड करें, हम पार्टियां अटेंड करें, हम किटी पार्टीज में जाएं, हम घूमें फिरें, हम सेल्फीज क्लिक करें, हम मेमोरीज बनाएं, हम बस यही करते रहें। अल्लाह ताला ने कुरान में ये बताया है, वमा खलक़ना अस्समाअ वल अर्द वमा बैनहुमा लाइबीन। यानी आसमान जमीन और उनके दरमियान जो कुछ है, खेल के तौर पर नहीं बनाया गया। यानी कोई चीज रैंडम या एक्सीडेंटल नहीं है। हर अल्लाह ताला की तख्लीक का मकसद है, हर चीज का मकसद है। और जब हमें मालूम हो कि जिंदगी एक इम्तिहान है, तो हम फोकस करते हैं कि मुझे इस सिचुएशन से क्या लेना है, मुझे यहाँ कैसा रिस्पॉन्ड करना है, इस मौके पर अल्लाह सुब्हानहू तआला मुझे क्या सिखाना चाहते हैं। ठीक। तो ये सबसे इंपॉर्टेंट चीज है जो हम समझ सकें, क्योंकि जो जिंदगी मकसद है वही जिंदगी होगी जहां पर आप अंदर से मुतमईन और अंदर से यानी पुरसुकून महसूस करेंगे। जैसे हम सुकून ढूंढ रहे होते हैं ना दुनिया की 10 किस्म की चीजों में, शोर शराबों में, चमक दमक में, शोर शराबों में, पैसे में, इसमें आपको आपके बॉडी को थोड़ी देर आराम मिल सकता है, लेकिन जो आपकी रूह है ना, आपका दिल है ना, वो मुतमईन नहीं हो सकता, उसमें सुकून नहीं आ सकता, चाहे आप कितना ख्वार हो जाए। जब तक आप एक मकसद के तहत जिंदगी नहीं गुजारेंगे, तब तक आप वो खुशी महसूस नहीं करेंगे जो आपका दिल क्रेव करता है। हम्म तो बात सारी ये है कि जरूरी ये है, जैसा हमने खदीजा रज़ियल्लाहु अन्हा की बात की थी, उन्हें पता था वो कौन है, उनको पता था कि उनकी अहमियत क्या है, उनको पता था कि वो जिंदगी में एक लिमिटेड टाइम के लिए आई हैं, और उन्होंने यहाँ पे कुछ वक्त गुजारना है और अपना काम करना है और चले जाना है। और यहाँ पर वो इसलिए नहीं थी कि वो अपनी माल के जाने पे अफसोस करें, मियाँ के जाने पे अफसोस करें। ये चीजें हैं जो इंसान होने के तौर पे आपको हर्ट करती हैं, लेकिन बस उसी के पीछे रुलना नहीं है, क्योंकि उनको पता था कि उनका मकसद क्या है। तो सबसे पहला सवाल आप सबसे मेरा, कि आप अपने आप सोचें इस बारे में और लिखें, मैं कौन हूं, मैं कौन हूं, और मैं इस दुनिया में किस चीज के लिए हूं, और मेरा रोल इस दुनिया में क्या है, और इस रोल को मैं कैसे प्ले करूंगी। और अपनी जिंदगी को के मकसद को पूरा करते हुए मैं इस दुनिया में कुछ इम्पैक्ट कैसे क्रिएट करूंगी, कोई तब्दीली, अच्छी तब्दीली कैसे लाऊं। दुनिया में तब्दीली से मुराद ये नहीं कि भाई आपने दुनिया बदलनी है, बात ये है कि आपसे जुड़े किसी एक इंसान की भी आप जिंदगी बदलें, वो चीज आपकी अच्छाई से, आपके खैर से किसी एक को भी फायदा पहुंचे, वो बात हम कह रहे हैं। ठीक। इन सवालात के जवाब लिखे, 1 मिनट मैंने आपको देना है।
चले, जब आप लिख लें तो फिर मुझे वहां टाइप करके बता। मैं आ रही हूँ उस चीज पे कि मकसद कैसे पहचानना है। ठीक। हम्म। लिख लिया है तो शाबाश, आपने मुझे वन देना है। लिख लिए। जो भी है आप अपने पास लिख लीजिए, आपके पास लिखा हुआ हो, ठीक है। चलिए जी, हम आगे बढ़ते हैं, ठीक है। अच्छा, अब मुझे मेरा सवाल है आप सबसे। फर्ज करें दो लोग एयरपोर्ट पर हैं। एक को मालूम है कि मैं कहाँ जा रही हूँ, क्यों जा रही हूँ, कितने दिन के लिए जा रही हूँ। उसे मालूम होगा क्या पैक करना है, क्या नहीं करना, कहाँ पहुंचना है। दूसरे शख्स से पूछें आप कहाँ जा रही हैं, तो वो कहती हैं कि जी मुझे पता नहीं। कितने दिन के लिए जा रही हैं, वो कहती हैं मुझे पता नहीं। वहां वेदर कैसा है, वो कहती हैं पता नहीं। तो वो पैकिंग कैसे करें? और आप जस्ट सोचें कि आप किसी भी प्लेन में बोर्ड करते हैं, ठीक, और आप बड़े खुश हैं कि आप कहीं पे जा रहे हैं, और फिर पायलट अनाउंसमेंट करते हैं कि देखें ये प्लेन कहाँ जा रहा है हमें नहीं पता, कहाँ जाना है हमें ये भी नहीं पता। तो बस आप लोग इंतजार करें और देखें। आपकी हालत क्या होगी जब आप इस तरह का अनाउंसमेंट सुनेंगे, जब आपसे ये कहा जाए कि पायलट को ही नहीं पता कि प्लेन कहाँ जाए, हम लैंड कहाँ करें। क्या होगा? आप कैसा महसूस करेंगे? और वो प्लेन कब तक उड़ता रहेगा, कितनी देर तक? हम्म। सोचे। पैनिक होंगे, ठीक है, बिल्कुल ठीक है। तो पैनिक करेंगे। और प्लेन कब तक उड़ेगा वहां पे? आसमान में कब तक होगा? कहीं ना कहीं तो लैंड करना पड़ेगा ना, या फोर्सफुली या इस तरह। तो कब तक हो सकेगा? पॉसिबल कब तक है? जब तक फ्यूल है प्लेन के अंदर, बिल्कुल ठीक ऐसा ही है। तो वैसे ही जैसे हम इस बात को सोच के घबरा रहे हैं ना कि एक प्लेन बगैर किसी डेस्टिनेशन के कैसे टेक ऑफ कर सकता है, कैसे मुमकिन है, कैसी अचंभे वाली बात है, कितनी अजीब बात है, ऐसा ही लगता है ना। वैसे ही ये भी बड़ी अजीब बात है कि हमें ये ना पता हो कि हम किस सिमत जा रहे हैं, हमें ये ना पता हो कि मैं जो कर रही हूँ वो क्यों कर रही हूँ। जब हमारा डेस्टिनेशन क्लियर होता है तो हमारे डिसीजंस भी क्लियर हो जाते हैं। यही हमारी जिंदगी का पर्पस भी है कि हमारा मकसद हमारी जिंदगी के चॉइसेस के लिए ना फिल्टर बन जाता है। तो हम ये देखते हैं कोई भी फैसला लेने से पहले, कोई भी यानी चीजों को डिसाइड करने से पहले हम ये सोचते हैं क्या ये चीज मुझे मेरे डेस्टिनेशन के करीब लेकर जा रही है नहीं जा रही। तो यहाँ पर एक ये बहुत ही अहम चीज है। आप ये देखें कि हम सब ना पैदा होते हैं, ठीक, और हम पैदा होते हैं, फिर स्कूल जाते हैं, फिर हम दोस्त अहबाब बनाते हैं, फिर हम ग्रेजुएशन कर लेते हैं, नौकरी करते हैं, फिर हमारी जो है शादी हो जाती है, फिर बच्चे हो जाते हैं, या किसी की सेपरेशन हो जाती है, या तो आप दूसरे मुल्क चले जाते हैं, फिर आप रिटायर होते हैं, आप अपने जो है विल बनाते हैं, एक ऐसा ही मिसाल है। उसके बाद आप चले जाते हैं। ऐसा तो दुनिया में हर शख्स के साथ हो रहा है। तो ऐसी क्या चीज है जो आप मुख्तलिफ कर रहे हैं? हम उनमें से ना हो जो पैदा हुए और फिर गुजर गए, और बस पता नहीं क्या किया, पता नहीं कहाँ वक्त लगाया, पता नहीं कैसे वक्त गुजारा। ठीक। तो सबसे पहली चीज जो हमें समझ लेनी है वो ये है
کہ اللہ سبحانہ تعالیٰ کہتے ہیں سورہ آل عمران میں کہ ہم بہترین امت ہیں جو لوگوں کے لیے پیدا کی گئی ہیں۔ بہترین ہم کسے کہتے ہیں؟ بہترین تو وہ لوگ ہوتے ہیں نا جن کو پتا ہوتا ہے کہ کب کیا کرنا ہے، کیوں کرنا ہے، اور کیسے کرنا ہے۔ تو جب یہ بات ہم کرتے ہیں کہ اپنا وائی تلاش کریں، کس طرح تلاش کریں، ٹھیک ہے، یعنی جو بھی میں کر رہی ہوں وہ کیوں کر رہی ہوں آپ کو پتا ہو۔ یعنی کہ اگر آپ علم حاصل کر رہی ہیں تو وہ کیوں کر رہی ہیں، آپ اپنے بچوں کی تربیت کر رہی ہیں تو وہ کیوں کر رہی ہیں، آپ اپنی شادی کو بہتر بنانا چاہتی ہیں تو وہ کیوں چاہتی ہیں، آپ اپنے کیریکٹر پہ کام کر رہی ہیں تو وہ کیوں کر رہی ہیں، اور میں اللہ سے تعلق مضبوط کیوں کرنا چاہتی ہوں۔ کیونکہ کسی بھی کام کو کرنے کے لیے سائیکولوجیکلی ایک چیز کو سمجھنا بڑا ضروری ہے کہ ہمارے لیے وجہ کا سمجھنا اور اس کا بڑا مضبوط ہونا، یعنی اسٹرانگ ہونا بہت ضروری ہے۔ آپ کو پتہ ہے کہ لوگ کیوں یہ بار بار آج کل کہتے ہیں کہ موٹیویشن نہیں ہے، میں کچھ کرتی ہوں، کچھ دن کرتی ہوں، پھر میں نہیں کر پاتی، پھر میرے اندر استقامت نہیں ہوتی، میں اس کو نہیں کر سکتی، ایک سوئی کے ساتھ کوئی کام نہیں کر سکتی۔ وجہ یہ ہے کہ ہم جو کام کرتے ہیں اس کی وجہ ہمیں نہیں پتا ہوتی۔ یعنی زندگی میں آپ کو جتنا کلیرٹی اس بات کی ہوگی کہ میرا مقصد کیا ہے، اس کے پیچھے کا ریزن کیا ہے، اتنی بہتر طریقے سے وہ چیز کو کر سکتے ہیں، وہ عمل کو کر سکتے ہیں، ٹھیک ہے۔ تو یہ والی چیز ہم کو سمجھنے کی ضرورت ہے، ٹھیک ہے۔ تو اب یہاں پر دیکھیں کہ کیا ہوتا ہے کہ اگر ہماری زندگی میں کوئی مقصد نہ ہوا تو ایسا کیا ہو جائے گا۔ سب سے پہلی چیز کہ ہم بالکل اس پلین کی طرح ہوں گے جس کو پتہ نہیں کہ کہاں جانا ہے، خالی پن، کوئی ڈائریکشن نہیں ہے زندگی میں، ہم بس کر رہے ہیں جو کر رہے ہیں۔ کبھی کچھ سٹارٹ کیا پھر وہ ورک آؤٹ نہیں کر رہا، اس میں ہماری استقامت نہیں تو ہم دوسرے کام کو شروع کر دیتے ہیں۔ کچھ پڑھنا شروع کرتے ہیں، اس کورس کو کمپلیٹ بھی نہیں کرتے، پھر دوسرے کورس میں سائن اپ کر لیتے ہیں۔ ہر کلاس میں ہم بٹر فلائی کی طرح اس سے اس میں، اس سے اس میں جا رہے ہوتے ہیں، کہیں سے کچھ سیکھ نہیں رہے ہوتے، کوئی تبدیلی زندگی میں نہیں آ رہی ہوتی، کوئی آپ کو ایک کمپلیشن کا احساس نہیں ہو رہا ہوتا کہ آپ نے اس چیز کی تکمیل کر لی، اس کو کمپلیٹ کیا، کوئی میرے کیریکٹر میں تبدیلی آئی، کچھ بھی نہیں۔ ایسا لگ رہا ہوتا ہے کہ بس صبح ہو رہی ہے اور شام ہو رہی ہے، یوں ہی عمر تمام ہو رہی ہے، اور میں نماز بھی ایسے ہی پڑھ رہی ہوں، بالکل میں سجدے بھی ایسے ہی کر رہی ہوں، میں کھانا بھی بنا لیتی ہوں، میں سب کچھ کر لیتی ہوں، بٹ اندر سے مجھے کچھ بھی فیل نہیں ہوتا۔ اور پھر اس خلا کو بھرنے کے لیے ہم بہت سارے ایسے کاموں میں الجھ جاتے ہیں جس سے ہمیں کبھی خوشی نہیں مل سکتی۔ جیسے کئی لوگ بہت زیادہ چیزیں خریدنے لگتے ہیں، بہت زیادہ شاپنگ کرنے لگتے ہیں۔ کئی لوگ ہیں جو کھانا کھانے لگتے ہیں، یعنی بہت زیادہ اوور ایٹنگ کر لیتے ہیں۔ کئی لوگ بہت زیادہ سوشلائز کر لیتے ہیں، بار بار پارٹیوں میں، شادیوں میں جانا۔ اس کا ریزن کیا ہے؟ وہ جو ایمٹینس ہے نا، اس کو فل کرنے کی کوشش کرنا۔ ایک بامقصد زندگی ہماری زندگی میں، ہمارے ذہن میں اور دل میں کلیرٹی لے کر آتی ہے۔ اور جب حالات کی وجہ سے ہم تھوڑے کمزور پڑ جاتے ہیں، پست ہو جاتے ہیں، تو پھر ہمارے اٹھ کھڑے ہونے کی یہ تبھی ممکن ہے جب ہمیں پتا ہو کہ میری زندگی کا مقصد کیا ہے اور اسے میں نے کس طرح پورا کرنا ہے، ٹھیک۔ تو جیسا میں نے کہا نا کہ سب سے زیادہ اہم ہے کہ آپ کو آپ کا وائی کا پتا ہو۔ میں چاہوں گی آپ یہ سارے سوالات کے جواب اپنے پاس لکھیں۔ میں کیوں پڑھ رہی ہوں؟ میں اس سیشن میں آج کیوں ہوں؟ میں کیوں کام کر رہی ہوں اگر آپ کام کر رہی ہیں تو؟ میں اپنی فیملی کا خیال کیوں رکھ رہی ہوں؟ میں اللہ کی عبادت کیوں کرتی ہوں؟ لکھیں۔ لکھ کے مجھے نا ون ٹائپ ہے۔ اچھا جی، تھرڈ کوشچن کا میننگ یعنی 1 2 3، یعنی میں اپنی فیملی کی جو نشو و نما کرتی ہوں، تربیت کرتی ہوں، ان پہ
वक्त लगाती हूँ, क्यों लगाती हूँ? सारे सवाल स्क्रीन पर लिखे हुए हैं, मैंने कोई बात नहीं की, मैंने कहा आप ये सवाल के जवाब लिख लें अपने पास, फिर मुझे बता दें कि मैंने लिख लिया। ठीक। लिख लिया। ठीक। बहुत अच्छे। अच्छा जी। अब आपके जहन में ये सवाल आ सकता है, हाय मैं तो सब ये कर रही हूँ, अब मकसद क्या है और मकसद क्यों जरूरी है, और मैंने अब और मजीद क्या करना है, मजीद मुझे होमवर्क दे रही हैं कि जी मकसद तलाशें, मेरा वाई तलाशें और ये करें और वो करें। देखिए, बात सारी ये है कि जब हम मकसद के तहत जिंदगी जीते हैं ना, तो जिंदगी के जो हमारी आजमाइशें हैं, हालात हैं, मुश्किलात हैं, कभी रिश्तों की वजह से, कभी अपने आप की वजह से, अपने नफ्स से हम झगड़ रहे हैं, अपने नफ्स से हमारी लड़ाई चल रही है, हमारे रिश्ते आपस में उसमें तिश्नगियां हैं और ये सारे मसले मसाइल चल रहे हैं, कभी फाइनेंशियल प्रॉब्लम्स हैं, कभी इमोशनल प्रॉब्लम्स हैं, कभी मेंटल हेल्थ प्रॉब्लम्स हैं, कभी हेल्थ इश्यूज हैं। ये सारी चीजें तो हमारी जिंदगी का हिस्सा है, ये तो होंगी। लेकिन उसके बावजूद आपकी जिंदगी में, आपके दिल में ना एक उम्मीद होती है कि नहीं, जो भी है अल्लाह की तरफ से है। अल्लाह ताला ने यूं ही मुझे ये सब कुछ नहीं दिया, डेफिनेटली अल्लाह ताला ने मुझे कुछ सिखाना है इस वजह से। आपको पता है कि किस सिम जाना है, आप ये नहीं सोच रहे होते कि अब क्या करूं, ऐसे कैसे कर लूं, वो क्या कर लूं, नहीं। और फिर जब भी आप छोटे छोटे काम करते हैं ना अपनी जिंदगी के, आपको अंदर से खुशी महसूस होती है, आपको बहुत ज्यादा सुकून महसूस होता है, आपको अफसोस नहीं रहता जिंदगी वेस्ट होने का। हम में से कई लोग ऐसे होते हैं जो अपनी 40-50 साल की जिंदगी गुजारने के बाद ये सोचते हैं, मैंने किया ही क्या है, मैं तो अपने लिए कुछ नहीं कर सकी, मैं तो बस हमेशा किचन बच्चे मियाँ बस यही करती रही, मैंने अपने लिए कुछ नहीं किया। ये अफसोस नहीं रहता हमें उसके बाद। और फिर कभी भी किसी के रूठ जाने से, किसी के चले जाने से, किसी के बिछड़ जाने से हम ये सवाल नहीं करेंगे कि मैं क्या अहम हूं, क्या मेरी जिंदगी अहम है। क्योंकि आपको पता है कि आप ये सारे रिश्ते जो भी आपके साथ अटैच्ड हैं, इन लेबल्स से पहले भी आपकी जात अल्लाह की नजर में अहम है। आप इसलिए अहम नहीं है कि आप किसी की बीवी, किसी की बेटी, किसी की बहन, किसी की माँ है, या किसी की उस्ताजा है, या किसी की तालिबा है। नहीं, आप इसीलिए अहम है क्योंकि आप रब्बुल आलमीन की नजर में हैं। तो आपका जो मकसद है ना, आपकी जिंदगी में होने वाली तकालीफ, मुश्किलात, मशक्कत को एक मीनिंग देता है, और ये हमारी कामयाबी का बायस बनता है दुनिया और आखिरत। ठीक है। तो अब हमें ये समझने की जरूरत है, ठीक है मुझे पता है कि मेरा मकसद क्या है, हम्म, और मुझे ये समझ आ गई है कि मुझे अल्लाह को राजी करना है, मुझे हर चीज में ये नियत करनी है कि मैं अल्लाह को राजी करूंगी। अब आपने अपने आप से ये सवाल करना है कि मैं ये चीज कैसे तलाश करूं कि मैं किस चीज में अच्छी हूं, क्योंकि ये बहुत जरूरी है। तो सबसे पहला सवाल ये कि मैं किस काम को करने में अच्छी हूं, अल्लाह ने मुझे ऐसी कौन सी यूनिक सलाहियतें दी हैं, ये इसका जवाब लिखें। और आपने ये भी लिखना है कि क्या ये जो मेरी, पहले सुन लें मैं एक्सप्लेन कर दूं, फिर आपने लिखना है, ठीक। और अब ना लिख सकी तो कोई मसला नहीं, आप इसको सेशन के बाद कर लें। अब जिस चीज में मैं अच्छी हूँ, अब किसी किन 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 लोगों को होता है ना कि बस देखिए जी मैं तो बातें करने में बड़ी अच्छी हूँ तो बातें आपकी मीनिंगफुल होनी चाहिए फिर। तो दूसरा सवाल हमारा बड़ा अहम है, क्या ये जो आपकी सलाहियत है इससे कोई लोगों का फायदा होगा, हम्म, या नहीं होगा। और क्या आप इस चीज को लेके पैशनेट है, यानी आप उसको करना चाहते हैं इस तरह के आपको रात के 2 बजे उठाया जाए तब भी आप एक्साइटेड हैं, आपको कोई पैसा नहीं दे रहा इस काम का लेकिन आप तब भी उसको करना चाहेंगे, आपका नाम भी नहीं होगा तब भी आपके अंदर की एक्साइटमेंट वही होगी। उसको हम कहते हैं पैशन, सिंपल अल्फाज में।
और ये काम दूसरों के लिए क्या खैर का बायस बनेगा, और क्या आप इस काम को बिल्कुल फ्री ऑफ कॉस्ट कर सकेंगे, और क्या ये काम अल्लाह ताला की कायम की गई हुदूद के अंदर है या नहीं। सबसे अहम, अब कोई कहे कि जी मुझे गाना बहुत अच्छा आता है, मैं सिंगिंग बड़ी अच्छी कर लेती हूँ, तो फिर ये जो है ना, ये हमारा पैरामीटर है, ये हमने इसमें देख रहे हैं। अजी मैं एक्टिंग बहुत अच्छी कर लेती हूँ, लेकिन क्या वो लिमिट्स जो अल्लाह ने सेट की उसमें आता है या नहीं आता। ठीक, जल्दी से शबाश इन सवालात को नोट कर लें, बेशक सेशन के बाद इनके जवाबात लिखें, कोई मसला नहीं। सवालात नोट करके वन टाइप कर। ठीक, ठीक हो गया बिल्कुल। तो अब जैसे मैंने बात की ना, कि हम अगर ये चीज को समझना चाहते हैं कि पैशन क्या है। देखिए किसी भी काम को करने के लिए अंदर से वो जो जज्बा होता है ना, वो इतना इंटेंस होता है, इतना शिद्दत वाला होता है कि जी आपको लगता है कि बस मैंने इस काम को कर गुजरना है। ठीक, यानी आपके अंदर उस काम को करने का जो जज्बा है वो आपसे ये नहीं है कि अब मैं थक गई हूं, ये भी आपको एहसास नहीं होता। यानी कि आप जैसे सुबह उठे और आपने सुबह से कुछ नहीं खाया हो और रात हो गई है, लेकिन फिर भी आप उस काम में लगे हुए हैं, आपको कोई थकान नहीं महसूस हो रही, आप बस सुकून में हैं कि बस आपको करने के लिए काम मिल रहा है। वो चीज होती है आपका पैशन। और किसी भी काम को करने के लिए, उसको बहुत दिल लगा के करने के लिए पैशन का होना बहुत जरूरी है। ठीक, तो ये चीज बहुत जरूरी है हमारे लिए। और सबसे बेहतरीन नमूना हम सबके लिए हमारी जिंदगियां गुजारने के लिए कौन है भला? कौन है जिसकी जिंदगी को देख के हमने अपनी जिंदगी गुजारनी है, हमें अपने लेसन्स लेने हैं? बिल्कुल, सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम। आप देखें रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने, यानी कि अल्लाह ताला ने प्यारे नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को चुना, नबूवत दी, और फिर उन्होंने अपनी सारी सलाहियतें उस चीज में लगा दी, चाहे चाह हालात कैसे भी रहे हों, चाहे कितनी भी तकालीफ आई हों, अपने बिछड़ गए हों और लोग उनका मजाक उड़ा रहे हों, अपने लोग जो उनसे मोहब्बत करते थे, उनको अल अमीन कहते थे, वो उनके खिलाफ खड़े हो गए हैं, वो अपनी जगह से यानी अपने शहर से दूसरे शहर हिजरत कर लेते हैं, लेकिन वो उस मिशन को नहीं छोड़ते। ये तभी मुमकिन है कि आपको वो पैशन आपके अंदर हो उस काम को करने का, लगन हो आपके अंदर। जब वो लगन मिसिंग होती है ना, तब हम नहीं कर सकते। ठीक है, अच्छा जी। तो अब हमने कुछ सवालात मैंने आपसे करना है कि सबसे इंपॉर्टेंट चीज ना, अपने मकसद को समझने के लिए सेल्फ एनालिसिस बहुत जरूरी है। यानी सबसे कीमती काम जो आप कर सकते हैं ना, उसका नाम सेल्फ एनालिसिस है। तो आपने पेपर लेना है। अब उस पेपर में आपने ये लिखना है, ठीक है, एक कागज उठा लें, नोटबुक जो भी आप यूज कर रही हैं। यानी उसका स्टार्टिंग पॉइंट क्या है सेल्फ एनालिसिस का, कि आप अपनी टॉप 20 ख्वाहिशात लिखें। सबसे पहले आप आपकी 20 ख्वाहिशात लिखेंगे, आपकी विशेस, यानी, और उसको लिस्ट डाउन करें। ये आपने किसी को दिखाना नहीं है, आपने अपने लिए करना है। यानी जो आपकी एक्चुअल विशेस है ना, उसको लिखना है। ठीक है, बिल्कुल ऑनेस्ट होके, बिल्कुल सिंसियर होके आपने काम करना है। चलें शबाश, लिखें। अभी आपने जज नहीं करना अपनी विशेस, जो जहन में आ रहा है ना, लिख लेना है बस। ठीक है, जज नहीं करना।
ہم نا سوالات پہ بعد میں آئیں گے انشاءاللہ. آپ پہلے اس وقت اس سیشن میں موجود ہو، اور جس طرح میں آپ کو گائیڈ کر رہی ہوں انشاءاللہ آپ اس کو سنیں، اس پہ سوچیں، اور پھر اگر وقت نے اجازت دی تو ہم سوالات کی طرف آتے ہیں. ٹھیک؟ چل. جی ہاں جی. چلیں جی. اب نا یہ جو 20 وشز آپ نے لکھی ہیں، آپ نے یہ دیکھنا ہے کہ یہ وشز کیسی ہیں. ہم؟ آرٹ کے آگے نہیں گئی ہیں. ٹھیک ہے، سیشن کے بعد چلی جائیں. میں نہیں چاہتی کہ نا میں بہت لمبا سیشن لوں اور پھر نا یہ جو ہدایت سسٹرز والی بہنیں وہ کہیں کہ ہائے ہم نے ان کو کیوں بلایا ہے، کتنا بولتی ہیں، تھکا دیا ہمیں. ہم؟ تو میں نہیں چاہتی کہ میں یہ سچویشن کریٹ کروں. ٹھیک، اور آپ لوگ بھی کہیں کہ ہائے ان کا سیشن ہے ہم نے نہیں آنا ہے، تو بہت کام کرواتی ہیں ہم سے. ٹھیک. ٹھیک ہے، ایک اور منٹ دوں گی. ٹھیک، ایک اور منٹ. اچھے بچوں کی طرح تھوڑے اور لکھ لیں، اور پھر اس کے بعد سیشن کے بعد بے شک آپ کر لیں. ٹھیک ہے. ہم۔ ٹھیک ہے، کوئی مسئلہ نہیں، کوئی بات نہیں. جتنے بھی آپ کو لگ رہا ہے آپ کے ذہن میں آ رہے ہیں بس لکھ رہے ہیں آپ. ٹھیک ہے. اچھا جی، چلو اب میں آگے بڑھتی ہوں. اب غور سے میری بات سنیے گا پلیز. ٹھیک ہے، کیونکہ ہم نے نا کچھ اس میں سے وشز میں سے سارٹ آؤٹ کرنا ہے، یا پھر اس کے تعلق سے ہمیں سمجھنے کی ضرورت. سب سے پہلی چیز یہ کہ یہ جو 20 وشز ہیں، یہ وشز کیسی وشز ہیں، یہ کتنی اچھی ہیں، یہ کتنی میننگ فل ہیں.
اب ہم کیسے اس چیز کا یعنی انڈرسٹینڈنگ لائیں کہ میننگ فل وشز کیسی ہوتی ہیں، ٹھیک ہے؟ یعنی کہ اس کو ہم پہچانیں گے کس طرح؟ یوں پہچانیں گے، ہماری وہ وش جس کی کوئی ایتھیکل جسٹیفیکیشن ہے، یعنی اس خواہش کو کرنے کی ہمارے پاس کوئی وجہ موجود ہے، جس کی کوئی مورل جسٹیفیکیشن ہے، یعنی کہ اخلاقی برائی اس میں کوئی نہیں پائی جا رہی، ٹھیک، جس کی کوئی لاجیکل جسٹیفیکیشن ہے، یعنی عقل کے لحاظ سے بھی اس کی سینس بنتی ہے، جس کی کوئی پرسنل جسٹیفیکیشن ہے، یعنی کہ ہم ذاتی طور سے ہماری کیا وجہ ہے جو کہ ہم کام کو کرنا چاہ رہے ہیں، یعنی وہ وش، وہ خواہش ہماری زندگی کو میننگ فل بنا رہی ہے، ٹھیک ہے؟ اب پرنسپل جسٹیفیکیشن ہے کیا؟ یعنی اس خواہش کے پیچھے کوئی اصول موجود ہو، اس خواہش کے پیچھے کوئی اخلاقی وجہ موجود ہو، اس خواہش کے پیچھے کوئی لاجک موجود ہو، اس کے پیچھے ایک بہت ہی خوبصورت سا خیال موجود ہو۔ اب غیر ضروری خواہشات کون سی ہوتی ہیں؟ اگر کسی خواہش کے پیچھے ایسا کچھ نہیں ہے، اور جب آپ سوچتے ہیں کہ یہ جو میری خواہش ہے اس کے پیچھے کیا ہے، تو آپ کو اگر یہ لگ رہا ہے، غور سے میری بات کو سنیں، سب ایسا کر رہے ہیں اسی لیے سب نے کرنا ہے تو پھر میں نے بھی کرنا ہے، ہر ایک اس کے پیچھے بھاگ رہا ہے لہٰذا میں بھی اس کے پیچھے بھاگ رہی ہوں۔ بہت ساری خواہشات کے پیچھے آپ کو کوئی وجہ نہیں ملے گی کبھی۔ اور نا ایک چیز یہ بھی بڑی انٹرسٹنگ ہے کہ آپ کو یہ سمجھنے کی ضرورت ہے کہ ان خواہشات کو نا اپنی زندگی سے نکالنا پڑے گا۔ جو بھی خواہشات اس طرح کی ہوئی جس کے پیچھے آپ کو یہ وجوہات نہیں مل رہی، آپ کو ان خواہشات کو اپنی زندگی سے نکالنا ہے۔ اب بات یہ ہے کہ میرے دل میں بڑی خواہشات کیوں نہیں آتی بھلا؟ اور بعض اسکالرس کہتے ہیں کہ دل میں کسی بڑے مقصد کی خواہش اس لیے نہیں پیدا ہوتی کیونکہ دل میں پہلے سے بہت چھوٹے چھوٹے سے مقاصد کی خواہش بھری ہوئی ہوتی ہے، پہلے اس کو آف لوڈ کرنا پڑے گا جو بھرا ہوا ہے، اور پھر اس کو دل سے نکال کے باہر کرنا پڑے گا، پھر کوئی اچھی سی چیز دل میں داخل ہوگی۔ لہٰذا سیلف انالیسس کا سٹارٹنگ پوائنٹ یہ ہے کہ آپ اپنی 20 خواہشات کو لکھیں اور ان کو ایویلویٹ کریں، ٹھیک؟ اب دوسرا مرحلہ جو آ جاتا ہے سیلف انالیسس کا، وہ یہ کہ آپ کو اپنی 20 وریز لکھنی ہے۔ وریز کا کیا مطلب ہے؟ ان کو ہم کہیں گے 2 Ws، وشز اینڈ وریز۔ وشز ہم نے لکھ لی، اب وریز ہم نے لکھنا ہے، یعنی کہ اندرونی شخصیت کا اگر آپ نے ایکس رے نکالنا ہے نا اپنے انٹرنل کا، جیسے ہمارا MRI اور ہمارا الٹرا ساؤنڈ ہوتا ہے، یعنی کسی بھی انسان کا جو اندر ہے نا اندرونی سیلف، اس کا ایکس رے، اس کی سکین، اس کا MRI، یہ چیز ہے کہ اگر کسی بندے کو اپنی اندرونی شخصیت کا سکین چاہیے تو وہ ان 2 Ws سے نکلتا ہے۔ کون سے 2 Ws؟ خواہشات اور ہماری فکریں، وشز اینڈ وریز، یعنی کہ آپ نے جو چیز آپ کے اندر ہے وہ اس چیز سے باہر آ جائے گی۔ یعنی ہم اصل میں کیا ہیں؟ ہم نا 2 چیزیں ہیں، ہماری خواہشات اور ہماری پریشانیاں، یہی ہمیں ڈیفائن کرتی ہیں۔ یعنی وہ پریشانیاں جو آپ کو بادر کرتی ہیں، جن کی وجہ سے آپ ہر وقت سوچتے رہتے ہیں، جن کی وجہ سے آپ ڈسٹرب رہتے ہیں، ٹھیک، وہ سارے آپ نے ایک پیپر پر ڈال دینے ہیں۔ دیکھیں ہر پریشانی بری نہیں ہوتی، کچھ پریشانیاں بڑی مبارک ہوتی ہیں، کچھ پریشانیاں ہمارے لیے اچھی نہیں ہوتی۔ آپ نے دیکھنا ہے میری پریشانی کتنی اچھی پریشانی۔ آپ سوچیں گے ہائے پریشانی بھی اچھی ہوتی ہے، بالکل ہوتی ہے۔ اچھی پریشانیاں کیسی ہیں؟ کہ میں اپنا ٹائم ٹھیک سے مینیج نہیں کر رہی، یہ اچھی پریشانی ہے۔ کہ آپ اپنے وقت کے بارے میں فکر مند ہیں، مجھے اپنا ٹائم بہتر مینیج کرنا چاہیے، تو ایک اچھی فکر ہے، ایک اچھی پریشانی ہے۔ اور میری عمر بڑھ رہی ہے لیکن میرا علم نہیں بڑھ رہا، یہ بھی اچھی پریشانی ہے۔ مجھے اپنا علم بڑھانا ہے، مجھے کلیرٹی چاہیے زندگی میں، مجھے وزڈم چاہیے، یہ پریشانی بھی اچھی ہے۔ تو اچھی خواہشات اور اچھی پریشانیاں دونوں ہو سکتی ہیں، ٹھیک ہے؟ تو اچھی بھی ہو سکتی ہیں وشز، اور آپ کی وشز مٹیریلسٹک بھی ہو سکتی ہیں، نان مٹیریلسٹک بھی ہو سکتی ہیں۔ اور اگر انسان کی پریشانیاں درست نہ ہوں تو اس کی ڈیسٹینیشن نیچے آ جاتی ہے، اس کی فلائٹ نیچے آ جاتی ہے، اس کی زندگی کا معیار نیچے آ جاتا ہے۔ اب سیلف انالیسس کا جو تیسرا سٹیپ ہے نا، وہ یہ ہے کہ آپ نے اپنے ٹیلنٹس کو، یعنی آپ کے صلاحیتوں کو، سکلز کو ایویلویٹ کرنا ہے۔
اور اپنے یونیک پوٹینشیلس کو اس کو ایویلویٹ کرنا ہے. یعنی آپ نے یہ دیکھنا ہے کہ میرے اندر کیا خاص بات ہے، کیا کوالٹیز ہے میرے اندر، کیا اوصاف موجود. یعنی مثلا کوئی مجھ سے کہے کہ میں بہت اچھی ڈرائنگ کر لیتی ہوں، اور کوئی کہے کہ میں باتیں بڑی اچھی کر لیتی ہوں، کچھ کہیں کہ میں خاموشی میں اختیار کر سکتی ہوں، بڑی اچھی طریقے سے باتیں سن سکتی ہوں لوگوں کی. دیکھیں ہم خاموشی کو نا بہت زیادہ کمزور سمجھتے ہیں، لیکن ایک ہوتا ہے نا میننگ فل سائلنس، جن کی خاموشی بڑی بامعنی ہوتی، وہ کافی دیر تک خاموش رہ سکتے. ہماری سوسائٹی میں بولنے کو بہت پسند کیا جاتا ہے اور خاموشی کو پسند نہیں کیا جاتا، حالانکہ خاموشی بہت ایک زبردست گفٹ ہے. اللہ کا شکر ادا کریں کہ سوسائٹی میں کچھ لوگ خاموش رہتے ہیں، اگر وہ بھی بول رہے ہوتے تو کیا ہوتا. تو بعض لوگوں کی خاموشی بھی جو ہے نا بہت سے لوگوں کے بولنے سے زیادہ بامعنی ہوتی. اور اس کے بعد ہم آتے ہیں اپنی اسٹرینتھس کی طرف. یعنی کہ آپ کی اسٹرینتھ کیا ہے، آپ کی طاقت کیا ہے. اگر آپ بھوک زیادہ دیر تک برداشت کر سکتے ہیں یہ آپ کی اسٹرینتھ ہے. آپ کا پین تھریش ہولڈ زیادہ ہے، یعنی آپ درد برداشت کر سکتے ہیں، یہ آپ کی اسٹرینتھ ہے. یعنی آپ ہر تھوڑے درد میں فوراً پیناڈول کی طرف نہیں ہاتھ بڑھاتے، تو آپ کے اسٹرینتھ ہے نا یہ. آپ اپنے آپ کو اتنا زیادہ کمپاؤنڈ ڈپینڈنٹ نہیں بنانا چاہتے، یہ بھی اسٹرینتھ ہے. تو اپنے اندر کی خاص بات تلاش کر. آپ نے دیکھنا ہے آپ کے ٹیلنٹس کیا ہیں، آپ نے دیکھنا ہے کہ آپ کی اسٹرینتھس کیا ہیں، آپ نے دیکھنا ہے کہ میرے یونیک پوٹینشیلز کیا ہیں. آپ کے اندر کوئی خاص بات ہے تو وہ کیا ہے. اب بات ساری یہ کہ مجھے اس سے مقصد کیسے ملے گا. جب آپ یہ کام کریں گے تو انشاءاللہ تعالی آپ کی زندگی کا مقصد نہ نکل کر سامنے آئے گا. اس کے لیے آپ کی اچھی خواہشات، میری خواہشات اچھی ہونی چاہیے. فضول پریشانیوں سے ہمیں بچنا چاہیے، بالکل فالتو اور فضول وریز سے بچنا ہے. اور پھر ہماری زندگی میں ورتھ وائل وریز ہوں کہ میں اپنے آپ کو ان فکروں میں مبتلا رکھنا چاہ رہی ہوں، ان میں نہیں رکھنا چاہ رہی. ایک سے زیادہ آپ کی اچھی خواہشات ہو سکتی ہیں، یعنی ایک سے زیادہ اچھی قسم کی خواہشات اپنی آپ نے بنانی ہے، کوئی مسئلہ نہیں ہے. پھر آپ نے اپنی صلاحیتوں کو استعمال کرنا ہے. آپ تبھی ان کو استعمال کر سکتے ہیں جب آپ ان کو آئیڈینٹیفائی کرتے ہیں. اور آپ نے اس فیلڈ کا انتخاب کرنا ہے جس میں میرے ٹیلنٹس استعمال ہوں، جس میں مجھے سیٹسفیکشن بھی ملے. اور پھر سب سے اہم بات، صرف اپنے لیے نہ سوچیں. یعنی ہم اپنی لائف کا مقصد تلاش کرنا چاہتے ہیں، لیکن صرف اپنے لیے سوچنے کا سب سے چھوٹا حصہ یہ ہے کہ انسان صرف اپنے لیے سوچے. اور بعض لوگ اپنے لیے بھی مکمل طور سے نہیں سوچتے، وہ صرف اپنے یعنی بہت ہی سطحی لیول پہ سوچتے ہیں. اب پرپس کے نا مختلف لیولز ہوتے ہیں. لیول 1 یہ کہ کوئی ایسا گول بنانا جو صرف آپ کے جسمانی ضروریات کو پورا کرے، یہ پرپس کا لیول 1. لیول 2 یہ کہ اپنی ہولسٹک سیلف کے لیے سوچنا، جسمانی، روحانی، عقل سے، جذبات سے، ہر چیز کے. لیول 3 یہ کہ صرف اپنے لیے نہیں، اپنی فیملی کے لیے بھی سوچنا. پھر لیول 4 یہ اپنے اور اپنے ملنے والوں کے لیے سوچنا. اور لیول 5 یہ کہ آپ اپنی سوسائٹی، معاشرے کے لیے سوچیں. اور پھر آپ کا دائرہ بڑھتا جاتا ہے، جتنی بڑی دنیا اتنا بڑا دل. تو سوال یہ ہے کہ آپ کس لیول پر سوچ رہے ہیں. ہم بات کرتے ہیں نا کہ کامیاب لوگ، بڑے لوگ، سکسیسفل لوگ. کامیاب لوگ کون ہوتے ہیں، بڑے لوگ کون ہوتے ہیں. بڑے لوگ اس لیے بڑے نہیں ہوتے کہ ان کے پاس پیسے زیادہ ہوتے ہیں، ان کے پاس ڈگریاں زیادہ ہوتی ہیں، ان کا ایکسپوجر زیادہ ہوتا ہے، وہ شہرت ہے ان کے پاس، انہوں نے بہت کمایا ہوا ہے، بہت مشہور ہے. بلکہ بڑے لوگ اس لیے بڑے ہوتے ہیں کیونکہ ان کے مقاصد بڑے ہوتے ہیں، وہ بڑے مقصد کے لیے بڑی قربانی دیتے ہیں. وہ لوگ بڑے ہوتے ہیں. چھوٹے لوگ چھوٹے کیوں رہ جاتے ہیں؟ چھوٹے لوگ چھوٹے اسی لیے رہ جاتے ہیں کہ وہ بہت چھوٹی چیزوں کے لیے اپنے آپ کو قربان کر دیتے ہیں. چھوٹی سی چیز کے لیے قربان ہو جاتے ہیں، چھوٹی سی چیز کے لیے اپنے آپ کو کھپا لیتے ہیں. اصل فرق یہ ہے بڑے اور چھوٹے لوگوں کے درمیان وسائل کا نہیں ہوتا، شہرت کا نہیں ہوتا، ڈگریوں کا نہیں ہوتا، مقاصد کا فرق ہوتا. بڑے لوگ اس لیے بڑے ہوتے ہیں کیونکہ ان کے مقاصد بڑے، ان کی سوچ بڑی، ان کی قربانیاں بڑی ہوتی ہیں، ان کی زندگی کسی بڑے مقصد کے گرد گھومتی ہے. اور غور کرنے کی بات پتہ ہے کیا ہے کہ ہمیں کبھی بیٹھ کر یہ ضرور سوچنا چاہیے کہ میرا مقصد کیا ہے، میں اپنی توانائیاں کس چیز پر صرف کر رہی ہوں.
میں کن چیزوں کے لیے قربانی دے رہی ہوں؟ کیا میری زندگی کسی بڑے مقصد کی طرف جا رہی ہے یا صرف چھوٹی چھوٹی خواہشات میں گزر رہی ہے؟ کیونکہ انسان کی عظمت کا فیصلہ اس کی دولت، شہرت یا ڈگریاں نہیں کرتی، بلکہ اس کے مقاصد کی وسعت اور ان مقاصد کے لیے دی جانے والی قربانیاں۔ تو سب سے اہم بات یہ ہے کہ ہم ان ساری چیزوں کو ڈھونڈیں، اس کے جوابات ہمارے پاس لکھے ہوئے ہوں۔ ٹھیک، یہاں تک سب کو کلیئر ہے؟ اچھا، سسٹر عائشہ ضیا آئی ہیں۔ سبحان اللہ، آپ وہی عائشہ ضیا ہیں جن کو میں سمجھ رہی ہوں، ہماری ولی۔ اچھا، اللہ مبارک، سبحان اللہ، بارک اللہ فیک، الحمدللہ۔ اب نا ہم چھوٹی سی بات کرتے ہیں، یعنی کہ جیسے کہ کچھ سوالات نا ہماری زندگی میں ہمیں بڑا پاورلیس بناتے ہیں۔ ہم یہ سوال جب کرتے ہیں کہ میرے ساتھ ہی کیوں ہو رہا ہے، میری زندگی ایسی کیوں ہے، کچھ سوال ہمیں زندگی میں آگے بڑھاتے ہیں، میں اس سے کیا سیکھ رہی ہوں۔ دیکھیں، سوال یہ کرنا جب زندگی میں تکالیف ہو، مشقت آئے، تو آپ یہ سوچیں، آزمائشوں کو دیکھ کے یہ سوچیں میرے ساتھ ہی کیوں ہو رہا ہے، پتہ نہیں میں ہی، میری زندگی پتہ نہیں ایسی کیوں۔ آپ نے یہ سوال کرنا ہے جو آپ کو پاورفل بناتا ہے، میں اس سے کیا سیکھ سکتی ہوں، اس میں میرے لیے کیا حکمت ہو سکتی ہے، اس میں یعنی میری زندگی کا تجربہ اور میری ذہانت، میرا انٹلیکٹ یہ ایکسپیرینس کیسے بڑھا سکتا ہے، اور اللہ نے مجھے کون سے گفٹس دیے ہیں، اور میں ان گفٹس کے ساتھ کیا دوسروں کی زندگی میں کنٹریبیوٹ کر سکتی ہوں۔ اپنے پرپس کو پرسنل بنائیں، یعنی کہ مجھے کیا کرنا پسند ہے، میری گفٹس کیا ہیں، رائٹ؟ ٹیچنگ، لسننگ، رائٹنگ، پیرنٹنگ، آرگنائزنگ، کوکنگ، ہیلپنگ، لرننگ، اس طرح کی کوئی بھی، اور یہ کہ یعنی میں کس طرح کنٹریبیوٹ کروں، میں اپنی صلاحیتوں سے کیا چیز کنٹریبیوٹ کر سکتی، ٹھیک ہے؟ یہ بڑا اہم ہے، اور اس سے نا آپ نے ایک امبریلا بنا لینی ہے اپنے پاس، یہ ہے ہمارا پرپس، اور پھر سب سے پہلے ہمیں کیا چاہیے، یہاں پہ ہمیں اللہ کی رضا چاہیے، ٹھیک؟ یعنی صرف یہ بات نہیں کہ مجھے پسند ہے، مجھے محبت ہے اس چیز کو کرنے سے، یہی جو مجھے پسند ہے پلس جو اللہ نے صلاحیت دی ہے، جہاں میں خیر کنٹریبیوٹ کر سکتی ہوں اللہ کی رضا کے لیے، یہ میرے پرسنل پرپس کی ڈائریکشن بن سکتی ہے، ٹھیک ہے؟ تو اب آپ نے یہ دیکھنا ہے کہ آپ نے اپنے پرپس میں اپنے پیشن کو ملانا ہے۔ اگر ٹیچنگ آپ کی اسٹرینتھ ہے تو ایک انسان کو سکھائیں، اگر لسننگ آپ کی اسٹرینتھ ہے کسی کو جینوینلی سنیں، اگر یعنی مدرہڈ آپ کا موجودہ میجر رول ہے اسے احسان کے ساتھ ادا کریں، اگر آپ اس وقت ایک طالبہ ہیں اپنے علم میں ایکسلنس لے کر آئیں، اور اگر کوئی آپ کی بڑی ایمبیشن ہے اسے چھوٹے چھوٹے اچیویبل گولز میں بریک ڈاؤن کریں، اور بات ساری یہ ہے کہ بگ پرپس، اسمال ڈیلی ایکشنز، ٹھیک ہے؟ اب پرپسفل لیونگ کے نا 5 روز کی عادتیں ہیں جو ہم اس کو ڈسکس کریں گے۔ آپ نے پریزنٹ میں رہنا ہے، حال میں رہنا ہے، نہ آپ نے ماضی میں رہنا ہے، نہ آپ نے مستقبل کے بارے میں سوچ کے پریشان ہونا ہے، ٹھیک ہے؟ پریزنٹ میں رہیں، اپنے ماضی سے اسباق لیں، اپنے مستقبل کو ضرور پلان کریں، لیکن آج کا عمل آج کریں، ون تھنگ ایٹ اے ٹائم، ہر وقت ملٹی ٹاسکنگ نہ کریں، جو کام آپ فی الوقت کر رہے ہیں اس کو توجہ دیں، اور جب بھی تبدیلی کی بات ہے نا، آپ نے اس تبدیلی کو آج لانا ہے، یعنی میں نے کل سے کرنا ہے ایسا نہیں ہو سکتا، تبدیلی آج کے مومنٹ میں آئے گی، کل کس نے دیکھا ہے، اور آپ ایک انسان ایسے بنے who is of service، یعنی اپنے وقت کے ساتھ، اپنے ٹائم کے ساتھ، اپنے پیسے کے ساتھ، اپنے علم کے ساتھ، اپنے ٹیلنٹ کے ساتھ نا آپ فائدہ دیں دوسروں، یہ نہیں کہ بس میری چیزیں مجھ تک محدود رہیں، نہیں، اپنا خیر بانٹیں،
کم نہیں ہوگا اس سے. اور جو چیز آپ سیکھتے ہیں، جو چیز آپ سنتے ہیں، آج علم کتنا ایکسیسیبل ہے، لیکچرز کی صورت میں، پوڈ کاسٹ کی صورت میں، اتنے فری والے سیشنز ہو رہے ہیں، اتنے کورسز، ورک شاپس، کیا نہیں ہو رہا، کتنی کتابیں ہم پڑھتے ہیں، ریلز دیکھتے ہیں، شارٹس دیکھتے ہیں، ہر جگہ علم بٹ ہی رہا ہے. لیکن یہ سارے علم کا ہم کر کیا رہے ہیں؟ کیونکہ اگر آپ کے پاس علم ہے اور اس کا کوئی اپلیکیشن نہیں ہے تو صرف آپ کے پاس انفارمیشن ہے، اس سے آپ کی زندگی نہیں بدلے گی، اس سے آپ نہیں بدلیں گے. اسی لیے کئی دفعہ ایسا لگتا ہے نا کہ میں اتنے سارے کورسز کرتی ہوں، میرے اندر تبدیلی کوئی کیوں نہیں آ رہی؟ کیوں نہیں آ رہی کوئی؟ وجہ یہ کہ ہم نے اس علم کو اپنے اندر انٹرنلائز نہیں کیا. ہم سمجھتے ہیں کہ کلاس میں لے رہی ہوں، کورس میں کر رہی ہوں، قرآن کی طالبہ میں ہوں، اور تبدیلی میرے گھر والوں میں آ جائے، چینج میرے گھر والے ہو جائیں، انڈرسٹینڈنگ ان کے اندر اچھی ہو جائے، ایمان کا لیول ان کا بڑھ جائے. ہم یہ امید لگا کے بیٹھ جاتے ہیں اور پھر مایوس ہو جاتے ہیں. ایسا تو نہیں ممکن نا کہ آپ سیکھیں اور وہ بدلیں. تو اسی وجہ سے ہم نے یہ سمجھنا ہے کہ جو چینج ہے نا وہ آپ سے آئے گا. اور آپ نے ہر دن یہ سوال کرنا ہے اپنے آپ سے کہ آج میری وجہ سے کیا بہتری آئی کسی کی زندگی میں نے اپنے لیے کیا کیا، میں نے جنت کمانے کے لیے آج کیا کیا. کیا کسی پریشان انسان کو میں نے سن لیا؟ کیا میں نے آج کسی کو کوئی اچھی بات سکھائی؟ کیا میں نے اپنی کسی بری عادت سے خود کو ریزسٹ کیا؟ کیا میں نے کوئی کام ایسا کیا جو صرف خالص اللہ کے لیے اور کسی کو اس کا پتہ نہ ہو؟ کس رشتے میں نے احسان کا مظاہرہ کیا؟ کس ذمہ داری کو میں نے پہلے سے بہتر ادا کیا؟ اگر مقصد کی بات کریں تو بہت عظیم ترین چیزیں کرنے کی ضرورت نہیں ہے، بہت ڈرمیٹک ہونے کی ضرورت نہیں ہے. یعنی بامقصد زندگی وہ ہے جہاں پہ آپ ہزار چھوٹے چھوٹے کام انٹینشن کے ساتھ کریں، خلوص کے ساتھ کریں، مخلص ہو کے کریں. تو آج آپ کو اپنی پوری زندگی آج ڈسکور نہیں کرنی. آپ کو نہیں پتا ہونا چاہیے کہ جی میں نے اپنا پورا فیوچر کیسے پلان کرنا ہے. دیٹس ناٹ دا پرپس. آپ کو صرف یہ معلوم ہونا چاہیے کہ آپ کے الٹیمیٹ ڈیسٹینیشن کیا ہے. وہ جنت ہے، اللہ کا چہرہ ہے، اور آپ کس کی رضا کے لیے جی رہی ہیں، اور آج اس ڈائریکشن میں آپ کا اگلا قدم کیا ہے. ٹھیک؟ تو جب ہم عبادت کرتے ہیں یعنی ہمارا زندگی میں پرپس ہوتا ہے، سمجھ لیں، میں اس کو لکھ دیتی ہوں، یہ پرپس ہے. پھر ہمیں پتا ہے کہ پرپس کیا ہے، عبادت ہے. ٹھیک ہے؟ اور ہماری جو زندگی ہے وہ ایک امتحان ہے، اور ہمیں پتا ہے کہ ہمارا ڈیسٹینیشن کہاں ہے. ٹھیک ہے؟ اور ڈیسٹینیشن کے ساتھ ہمیں یہ پتا ہو کہ میرا وائی کیا ہے. اور زندگی میں ناکامیابی دیکھنے کی صورت میں مجھے اپنے آپ سے امپاورنگ کوشچن کرنا ہے کہ زندگی مجھے کیا سکھا رہی ہے، اللہ مجھے کیا سکھا رہے ہیں، اس چیز سے میں کیا سیکھ رہی ہوں، کیا مضبوطی میرے اندر آ رہی ہے. پھر ہمارے اپنے پیشن کا ہمیں پتا ہو. ٹھیک ہے؟ اور پھر ہمیں اس پیشن کو ایکشن میں لانا ہے پرپس کے ساتھ، اور پھر یہ کام روزانہ کرنا ہے اپنے آخری دن تک. یہ چیز ہماری زندگی کو بامقصد. ٹھیک؟ سو الحمدللہ اس کے ساتھ انشاءاللہ ہمارا سیشن ہوتا ہے ختم. امید کرتی ہوں کہ آپ نے کچھ سیکھا ہوگا، کچھ سمجھا ہوگا، اور کچھ آپ یہاں سے لے کے جا رہے ہیں. ٹھیک؟ تو ضرور ان سوالات کے بارے میں سوچیں. ٹھیک؟ یعنی آج اب اختتام کرتے وقت میں چاہوں گی کہ ہم ایک بار پھر اس سوال کی طرف واپس آئیں جہاں سے ہم نے آغاز کیا تھا کہ میں جو زندگی گزار رہی ہوں میں اسے کیوں گزار رہی ہوں. اور شاید آج کے بعد ہمیں پرپس تلاش کرتے ہوئے یہ پریشر لینے کی ضرورت نہیں ہے کہ مجھے کوئی بڑا کام کرنا ہے، کوئی بڑا پروجیکٹ شروع کرنا ہے، یہ دنیا کو پروف کرنا ہے کہ میری زندگی میننگ فل ہے. آپ کی زندگی میننگ فل ہو سکتی ہے وہیں جہاں اللہ نے آپ کو ابھی پلیس کیا ہے. آپ ماں ہیں تو اپنے مدرہڈ کو پرپس کے ساتھ جئیں. آپ اگر اسٹوڈنٹ ہیں تو اپنے علم کو پرپس کے ساتھ حاصل کریں. آپ اگر ٹیچر ہیں تو اپنی ٹیچنگ میں احسان لائیں. آپ گھر سنبھال رہی ہیں تو اپنی نیت کو اللہ کی رضا سے جوڑ لیں. آپ کے پاس کوئی اسکل، ٹیلنٹ، ایکسپیرینس ہے تو سوچیں کہ اس کے ذریعے آپ خیر کیسے ایڈ کر سکتی ہیں.
کیونکہ ہمارا الٹیمیٹ پرپس پہلے ہی کلیئر ہے، اللہ تعالیٰ کی عبادت اور اللہ کی رضا کے ساتھ زندگی گزارنا، اور امتحان کو بہترین عمل کے ساتھ گزارنا، جو بھی امتحان اللہ نے ہمارے لیے لکھے ہیں۔ اس کے بعد سوال یہ نہیں رہتا کہ میری زندگی کا پرپس آخر ہے کیا، بلکہ سوال بدل جاتا ہے، اللہ تعالیٰ نے مجھے جو زندگی دی ہے، جو بھی میرے حالات ہیں، جو بھی میری ایبلٹیز ہیں، جو بھی میرے رشتے تعلقات ہیں، جو بھی میری اپرچونٹیز ہیں، یعنی ان سب کو میں نے کیسے استعمال کرنا ہے۔ اور یاد رکھیں کہ بامقصد زندگی ایک دن میں نہیں بنتی، یہ چھوٹے چھوٹے انٹینشنل چوائسز سے بنتی ہے، ایک نیت درست کرنے سے، ایک عادت بدلنے سے، یعنی ایک ذمہ داری کو احسان کے درجے پہ ادا کرنے سے، کسی ایک انسان کے لیے آسانی پیدا کرنے سے۔ اور جب بھی ہم گر جاتے ہیں اس کے بعد ہم نے پھر کھڑے ہونا ہے، اس کھڑے ہونے سے، ٹھیک؟ تو آپ نے ہمیشہ اپنے آپ سے سوال کرنا ہے، وہ سوال یہ کہ آج میری وجہ سے کیا خیر بڑی ہے، آج میں نے کسی کی زندگی آسان کی یا نہیں کی ہے، آج میں نے اپنی کون سی رسپانسبلٹی بہتر ادا کی، آج میں نے اللہ کی دی ہوئی کس ایبلٹی کو خیر میں استعمال کیا۔ اور اگر آج اس کا جواب جو ہے بہت بڑا نہیں بھی ہے، that's okay۔ آپ کے چھوٹے چھوٹے اعمال بھی بڑے میننگ فل ہو سکتے ہیں جب ان کے پیچھے نیت آپ کی بڑی مخلص ہو، ٹھیک؟ تو انشاءاللہ اسی کے ساتھ اللہ تعالیٰ ہمیں ایسی زندگی گزارنے کی توفیق دے جو یعنی بامقصد ہو، اللہ کے لیے ہو، میننگ فل ہو، صرف یہ نہیں کہ ہم بزی ہوں، یہ نہیں کہ بس ہم سارا وقت مصروف رہیں، بلکہ ایک میننگ فل زندگی، ٹھیک ہے؟ اور ہماری جو زندگی ہم اللہ تعالیٰ سے جس حالت میں ملاقات کریں وہ ایمان والی ہوں، اللہ تعالیٰ جو ہے ہم سے راضی ہوں، اللہ تعالیٰ نے جو ہماری ساری جو غلطیاں ہیں، ہماری گناہ ہیں، اس کو درگزر کر دیے ہوں، اور اللہ تعالیٰ ہم سے، ہمارے اپنوں سے، ہمارے پیاروں سے، ان سے راضی ہوں، اور اللہ تعالیٰ سے ہم بہترین طریقے سے ملیں اور وہ بہترین عمل کریں جو اللہ کو پسند ہو، اور ہماری زندگیوں کا آخری دن وہ دن ہو جو یعنی ہماری زندگی کا بہترین دن۔ الحمدللہ۔ اچھا جی، وشز اور وریز کو آپ نے جو لکھ لیا ہے فاطمہ، تو آپ نے اس کو اینالائز کرنا ہے، ایویلویٹ کرنا ہے، جو میں نے کہا نا جس پیرامیٹرز پہ، اور اگر ان پہ وہ نہیں اتر رہے، وہ میننگ فل نہیں ہے آپ کے وشز، ان کو وہاں سے ہٹانا ہے، اور آپ نے اپنی فکروں کو دیکھنا ہے کہ آپ کن بارے میں فکر کر رہے ہیں، بس چھوٹی چھوٹی فکریں ہیں آپ کی، یا پھر آپ کی فکریں ہیلدی فکریں ہیں، میننگ فل فکریں ہیں، یہ بھی آپ نے نوٹ ڈاؤن کرنا ہے، دیٹ از ویری امپورٹینٹ، ٹھیک ہے؟ سب میننگ فل ہے، اچھا جی، بہت اچھی بات ہے۔ تو پھر یہ سوچیں کہ وہ میننگ فل فکریں اور آپ کی وشز دونوں کے ساتھ آپ نے کرنا کیا ہے، کس طرح سالو کرنا ہے، ٹھیک؟ نہیں پتا، یہ بھی اچھی بات ہے۔ چلیں جی، بارک اللہ فیکم۔ is being worried about war and unrest something that's not useful؟ اچھا جی، دیکھیں، کوئی فکر ایسی ہے کہ آپ سے اس چیز کا سوال نہیں کیا جائے گا، اور آپ کے کرنے کا اس چیز میں کچھ نہیں ہے سوائے اس کے کہ آپ دعا کریں، کیونکہ دعا مومن کے لیے عبادت ہے، ٹھیک ہے؟ تو آپ اگر کسی کیس میں دنیا میں جتنی اٹراسٹیز ہو رہی ہیں، جتنے ظلم ہو رہے ہیں، اس کو مد نظر رکھتے ہوئے آپ کچھ بذات خود کچھ نہیں کر سکتے، given the conditions، تو آپ دعا کر سکتے ہیں، رائٹ؟ دیٹ از the only thing۔ تو وہ چیز آپ کو اتنا بے چین رکھے کہ آپ اپنے فرائض سے ہی نہیں ادا کر سکیں، دیٹ از ناٹ ہیلدی، دیٹ از ناٹ نائس۔ آپ نے وہ کرنا ہے، سب سے پہلے ہم اپنے فرائض کے بارے میں سوچیں، مجھ سے کس چیز کا سوال ہوگا، رائٹ؟ جو مجھ سے سوال ہوگا میں نے اس کی ذمہ داری پہلے صحیح طریقے سے نبھانی ہے، جو فرائض میرے بنتے ہیں اللہ تعالیٰ نے مجھ سے سوال کرنا ہے، میں نے اس کو ٹھیک رکھنا ہے، باقی چیزیں تو بعد میں آتی ہیں۔ آپ سے آپ کی فیملی کا سوال ہوگا، آپ سے آپ کا سوال ہوگا، آپ کی ذمہ داریوں کا سوال ہوگا، فرائض کا سوال ہوگا، نوافل کا نہیں ہوگا۔ فرائض اس کے لیے پوچھ ہوتی ہے، تو یہ ہمارے فرائض پہلے پورے کرنے ہیں۔ اگر ہم کسی اور کی فکر میں اتنا گھل جائیں کہ ہم اپنے اپنوں کو بھول جائیں، یہ تو مناسب بات نہیں ہے نا۔ چلیں جی، بارک اللہ فیکم۔ دیکھیں،
یہ ہم سوچ سکتے ہیں، اس کو ہم وشفل تھنکنگ کہہ سکتے ہیں کہ ہم یہ سوچ سکتے ہیں، وہ سوچ سکتے ہیں، ہوگا وہی جو ہونا ہے نا. یہ سب کچھ اسی لیے تو ہو رہا ہے کہ پھر قیامت والے دن انصاف قائم ہوگا. ہر چیز یہاں ہی اگر صحیح ہو جائے گی تو کیا پھر مقصد ہے اس کسی بھی چیز کا؟ اللہ تعالیٰ نے لوگوں کو پاور دیا ہے تاکہ اس پاور سے ان کا امتحان ہے وہ، اب انہوں نے اس میں پاس ہونا ہے یا فیل ہونا ہے. ہمارا کرنے کا کام یہ ہے کہ ہم دعا کریں. میری فکر ہے میری نماز کی روٹین خراب ہو گئی ہے اور سمجھ نہیں آتی اس کی روٹین کیسے بناؤں. سمپل ہے، آپ نے بس یہ دیکھنا ہے کہ نماز کا وقت جیسے ہی داخل ہوا آپ نے فوراً نماز پڑھ لینا ہے، فوری. اگر آپ کو لگ رہا ہے کہ آپ تھوڑا بھی ڈیلے کرتی ہیں تو آپ کی نماز چھوٹ جاتی ہے، تاخیر ہو جاتی ہے، تو آپ نے یہ بنا لینا ہے اپنی ہیبٹ کہ پانچوں وقت کے داخل ہونے پہ فوری نماز کے لیے کھڑے ہو جانا، اس کو کوئی انتظار نہیں کرنا. ٹھیک ہے، یہ کام آپ نے کرنا ہے. اور پھر اس ہیبٹ کو ٹریک کریں، جیسے کہ ایٹ لیسٹ 30 ڈیز تک. اور کسی کو اپنے ساتھ اس کے لیے نا اکاؤنٹیبلٹی کے لیے بنائیں، آپ کی سہیلی، آپ کی امی، کوئی بھی، کہ بس آپ نے لازمی وہ ٹائم ہونے پہ فوری جا کے نماز پڑھنی ہے بس. اور اگر آپ کو لگتا ہے کہ آپ وہ نہیں کر رہے تو آپ اپنے لیے ایسا رکھیں کہ اگر میں نے نہیں یہ پڑھی تو میں فون استعمال نہیں کروں گی، یا کچھ اس طرح کی چیزیں جو آپ اپنے لیے کرتی ہیں. یو کین ڈو دیٹ انشاءاللہ. ٹھیک. اچھا جی، تو پہلے تو میں جزاک اللہ خیر کہنا چاہوں گی سسٹر مصباح کا، ان کی بہن کا، کہ انہوں نے مجھے انوائٹ کیا. اللہ تعالیٰ جو ہے ان کے کام میں برکت دیں، اللہ تعالیٰ ان سے قبول کریں، اور اللہ تعالیٰ ان سے راضی ہو جائیں، اور اللہ تعالیٰ ان کو اپنے کام کے لیے چنے. اینڈ میں اللہ نیور ریپلیس دیم. میں کون ہوں؟ میرا نام عظمیٰ بطول ہے اور میرا تعلق انڈیا سے ہے، اور میں اسلامک لائف کوچ ہوں، سائیکالوجی کی اسٹوڈنٹ ہوں، اور قرآن کی اسٹوڈنٹ ہوں. الحمدللہ، وما توفیق الا باللہ. میں ہوں تو انڈیا سے، لیکن الحمدللہ میرے بہت سارے جو اساتذہ ہیں وہ پاکستان سے ہیں، تو بہت کچھ میں نے سیکھا ہے ان سے، قرآن کے حوالے سے اور سائیکالوجی کے حوالے سے، لائف کوچنگ، سب کچھ. الحمدللہ اللہ تعالیٰ جو ہے ان کے لیے مجھے صدقہ جاریہ بنائے. فجر کے لیے اسٹرگل کر رہی ہیں تو فجر کے لیے یہ کام کریں کہ رات میں پانی پی کر سوئیں. یہ بڑا فنی لگتا ہے بٹ یہ ورک کرتا ہے. الارم جو لگائیں وہ فون دور رکھیں اور قریب نہیں رکھیں. الارم اذان کا سیٹ کریں، وہ زیادہ مناسب ہے. رات میں دعا کر کے سوئیں، اور اس نیت کے ساتھ کہ بس اللہ تعالیٰ جو ہے آسانی کرے آپ کے لیے. پانی والی ٹپ ہے نا، مجھے بہت کام کرتی ہے. ٹھیک. چلیں جی، تو میں چاہتی ہوں کہ میں جو ہے ایگزٹ کروں انشاءاللہ. بارک اللہ فیکم، سبحانک اللہم بحمدک، اشہد ان لا الہ الا انت، استغفرک واتوب الیک. السلام علیکم. وعلیکم السلام ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. جزاک اللہ خیرا.